بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ حضرت علی مسجد کوفہ میں تشریف فرما تھے، ایک صحابی آپ کے پاس آیا اور عرض کیا کہ اے علی، میں نے سنا ہے آپ کی جو تلوار ہے ذوالفقار، یہ پہاڑ کو بھی چیر دیتی ہے، کیا یہ بات صحیح ہے؟ حضرت علی نے فرمایا ہاں صحیح سنا ہے آپ نے۔ پھر صحابی نے عرض کیا کہ اے علی، آپ اپنی تلوار دیں گے، میں آزما کر دیکھنا چاہتا ہوں۔ حضرت علی نے اسے اپنی تلوار ذوالفقار دے دی۔ جیسے ان صحابی کے ہاتھ میں تلوار آئی، انہوں نے چاہا کہ اس کو آزما کر دیکھوں، تو انہوں نے سامنے ہی موجود دیوار پر تلوار زور سے ماری، لیکن دیوار کو کچھ نہیں ہوا۔ تو صحابی نے حضرت علی سے عرض کیا کہ آپ تو کہہ رہے تھے کہ پہاڑ توڑ دیتی ہے، میں نے اسے اپنی پوری طاقت سے دیوار پر مارا، لیکن اس دیوار پر ایک درار تک نہیں آئی۔ حضرت علی مسکرائے اور فرمایا کہ میں نے تمہیں اپنی تلوار دی ہے، اپنا ہاتھ نہیں۔ ذوالفقار تبھی ذوالفقار ہے جب علی کے ہاتھ میں ہو، ورنہ صرف یہ لوہے کا ٹکڑا ہے اور کچھ نہیں۔